حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز ناظرين اكرام، عزيز طلبة، الحمد لله عز وجل ہم منہاج العربية حصے اول کا آغاز کیے تھے اور اختتام کی طرف ہمارے اسباق چل رہے ہیں. آج ہم 22 سبق کو شروع کر رہے ہیں. 22 سبق کیا ہے؟ آئیے، کیا مضمون اس کے اندر ہے، اس کے بارے میں ہم سماعت کر دیں. سب سے پہلے 22 سبق کو عربی میں کیسے کہیں گے؟ الدرس الثانی والعشرون. الثانی کہتے ہیں دو اور عشرون کہتے ہیں 20. دو اور 20 ملائے تو ہو گیا 22. تو الدرس الثانی والعشرون، 22 سبق. اثنان وعشرون 22 کو کہتے ہیں، لیکن جب اس پر الف لام کے ذریعے کے ساتھ دہائی اور عدد دونوں پر الف لام داخل کر دیں تو یہ عدد وصفی بن جاتا ہے، عدد ذاتی سے عدد وصفی بنتا ہے. الدرس الثانی والعشرون 22 سبق. آئیے اس کا جو پہلا حصہ ہوتا ہے عربی سے اردو، اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں. ھذا دکان الفاکہانی، ھذا دکان الفاکہانی. دکان یہ تو شاپ کو کہتے ہیں. ھذا کے معنی اس میں اشارہ ہے، ھذا قریب کے لیے آتا ہے، ھذا کے معنی آتے ہیں یہ دکان الفاکہانی. یہ دکان الفاکہانی یہ مرکب ہے اور مرکب غیر مفید ہے. مرکب غیر مفید اس وجہ سے ہے کہ یہ مضاف اور مضاف الیہ مرکب اضافی ہے، اس سے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی. دکان یہ مضاف ہے، الفاکہانی یہ مضاف الیہ ہے. ھذا دکان الفاکہانی یہ میوے والے کی دکان ہے. فیہ کل قسم من الفاکہ موجود. فیہ اس میں، فیہ اس میں، یہ فیہ ہا ضمیر مجرور ہے، ہا ضمیر کا مرجع جو ہے یہ دکان کی طرف ہے. فیہ کل قسم، ہر قسم، من الفاکہ میوے کی، اس میں میوے کی ہر قسم موجود ہے. فیہ رمان وعنب وتفاح وموز وتین وبرتقال. اب اس میں فروٹس کے نیم دیے جا رہے ہیں. فیہ اس میں، اب ایک ایک فروٹ کا نیم عربی میں کیا ہے وہ بھی یاد ہے. رمان، رمان کہتے ہیں انگور کو، سوری انار کو. فیہ رمان اس میں انار کا معنی، اور وو کے معنی اور، عنب انگور، انار اور انگور. وتفاح اور سیب. موز موز. وتین انجیر. وبرتقال اور سنترا ہے. اور سنترا ہے. فیہ رمان وعنب وتفاح وموز وتین وبرتقال. اس میں انار، انگور، تفاح، سیب. الحمدللہ، تفاح، سیب، موزن کو موزی کہتے ہیں، تین انجیر، برتقال اور سنترا ہے. الرمان مفید جدا فی السیف. انار فی السیف گرما میں، مفید جدا بہت
फायदा मंद है, बहुत मुफीद है, मुफीद यानी बहुत फायदेमंद है। अनार गरमामी बहुत मुफीद है। वल बुर्तकालु अयदन मुफीदुन फीही, और संतरा भी फीही इसमें मुफीद है। हाँ, ये हाजमे जो है जा रही किधर, सैफ सरमा की तरफ। हिंदुल मौजी मुअल्लकुन, मौज की फन्नी, मुअल्लकुन लटकी हुई है। वो फीह मौजुन असफर, और उसमें पीले मौज है। وفي الدكان موز أحمر أيضا، اور دكان میں موز لال موز بھی ہے۔ هذا دكان الفاكهاني، یہ میوے والے کی دکان ہے۔ فيه كل قسم من الفاكهة موجود، उसमें मेवे की हर किस्म मौजूद है। फी रुमानुन, उसमें अनार, व इनबुन अंगूर, व तुफाहुन सेब, व मौजुन मौज, व तीवतीनुन अंजीर, व बुर्तकालुन और संतरा है। अरुमानु मुफीदुन जिद्दन फिस सैफ, अनार गर्मा में बहुत मुफीद है। वल बुर्तकालु अयदन मुफीदुन फीही, और संतरा भी इसमें मुफीद है। خنب الموز معلق، موز کی پھنی لٹکی ہوئی ہے۔ وفیہ موز اصفر، اور اس میں پیلے موز ہیں۔ وفی الدکان موز احمر ایضا، اور دکان میں لال موز بھی ہیں۔ اب اس کے بعد دو تین جملے اور ہیں، اس کا بھی ہم ترجمہ کرتے ہیں۔ الموز الأصفر رخيص، والموز الأحمر ثمين. ذلك الدكان، ذلك الدكان مشهور في البلد، وهو لرجل اسمه مجيد، وهو جالس. الموز الأصفر رخيص، الموز الأصفر یہ موصوف صفت ہے، الموز موصوف ہے، أصفر یہ صفت ہے، موصوف اور صفت مل کر یہ مبتدا ہوا، رخيص اس کی خبر ہے۔ الموز الأصفر رخيص، پیلا موز رخيص سستا ہے۔ والموز الأحمر الثمين، یہ بھی سم، الموز الأحمر جو ہے یہ موصوف صفت مل کر مبتدا ہے، ثمين خبر ہے، اور لال موز مہنگا ہے۔ ذالک الدکان مشہور فی البلد، وہ دکان فی البلد، بلد کہتے ہیں شہر کو، شہر میں مشہور، مشہور ہے۔ وهو لرجل، اور وہ آدمی کی ہے،
आप ऐसे हो और वो एक आदमी की है। इस्मुहु मजीदुन, उसका नाम मजीद है। वो वजालिसुन, और वो बैठा हुआ है। الموز الأصفر رخيص، بيلا موز سستا ہے، والموز الأحمر سمين، اور لال موز مہنگا ہے. ذلك الدكان مشهور في البلد، وہ دکان شہر میں مشہور ہے. وهو لرجل، اور وہ ایک آدمی کی ہے. اسمه مجید، اس کا نام مجید ہے. وهو جالس، اور وہ بیٹھا ہوا ہے. یہاں پہ ہم نے عربی سے اردو کا ترجمہ کیا. اب اسئلہ، سوالات، عربی کے سوالات ہوں گے اور عربی میں ہم اس کے جوابات دیں گے. أي دكان ذلك؟ لمن هو؟ أين هو؟ أفيه تفاح؟ أفيه برتقال؟ أفيه تين؟ هل الرمان بارد؟ أسئلة ہے، سوالات ہے عربی میں، اور جوابات بھی ہمیں عربی زبان میں دینا ہے. ایو دکان ذالکا، ایو جو ہے ہم نے پچھلے اسباق میں پڑھا ہے کہ ایو اور کلو جو ہے یہ مضاف بن کے آتے ہیں اور اپنے بعد والے اسم کو مضاف الیہ ہونے کی بنا پر زیر دیتے ہیں. ایو مضاف ہے، دکان مضاف الیہ ہے. ایو دکان ذالکا، وہ ذالکا وہ کون سی دکان ہے؟ ایو دکان ذالکا وہ کون سی دکان ہے؟ تو اس کا ہم عربی میں جواب دیں گے کہ ذالک دکان، ذلك الدكان للفاكهة، ذلك الدكان للفاكهة، وہ دکان میوے کی ہے. لمن هو، وہ کس کی ہے؟ هو لرجلين، وہ ایک آدمی کی ہے. اين هو، وہ کہاں ہے؟ هو جالس في الدكان، وہ دکان میں بیٹھا ہے. افیہ تفاح، کیا اس میں سیب ہے؟ جواب دیں گے ہم نعم، فیہ تفاح. افیہ برتقال، کیا اس کے اندر، کیا اس میں سنترا ہے؟ نعم، فیہ برتقال. أفيه تين؟ نعم، فيه تين. هل الرمان بارد؟ كيا أنار ثندا ہے؟ نعم، الرمان بارد. ہاں، انار ٹھنڈا ہے. یا پھر نہیں ہے بولنا ہے تو کیسا بولیں گے اس کو ہم؟ الرمان لیسا ببارد، لیسا ببارد.
الرمان ليس ببارد أي دكان ذلك وہ دكان کون سی ہے ذلك الدكان للفاكهة ودكان ميوے کی ہے لمن هو هو لرجل أين هو هو جالس في الدكان أفيه تفاح نعم فيه تفاح أفيه برتقال نعم فيه برتقال أفيه تين نعم فيه تين هل الرمان بارد نعم الرمان بارد الرمان ليس ببارد دو طرح بھی اس کے ہم جواب دے سکتے بارد کہتے ہیں ٹھنڈی چیز کو مزید انشاءاللہ اگلے درس میں ہم سماعت کریں گے وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ